إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون رمضان المبارك اللہ تعالیٰ کی خصوصی عنایتوں اور نوازشوں کا مہینہ ہے. اس میں کسی سچے مسلمان کو یقیناً شک نہیں ہو سکتا. رہی اس سے مستفید ہونے کی بات تو وہ اللہ کی توفیق کے بعد ہر آدمی کی اپنی اپنی سعی و جہد ہمت و استطاعت شوق و لگن اور جذبے اور ولولے پر منحصر ہے کہ وہ کس قوت اور شدت اور سنجیدگی کے ساتھ اس سے مستفید ہونے کی کوشش کرتا ہے. گزشتہ جمعے یعنی اس سے پہلے جمعے توفیق کی حوالے سے بات ہوئی کہ اللہ کی توفیق کے بغیر کوئی نیکی نہیں ہو سکتی اور توفیق ہر ایک کو حاصل نہیں ہوتی. کچھ لوگوں کو توفیق سے نوازا جاتا ہے اور کچھ دوسروں کو محروم کر دیا جاتا ہے. ان سے توفیق چھین لی جاتی ہے. جن کو توفیق سے نوازا جاتا ہے وہ سعادت مند اور خوش نصیب ہوتے ہیں اور جن سے توفیق چھین لی جاتی ہے وہ بدبخت و بد نصیب ہوتے ہیں. رمضان مبارک سے مستفید ہونے کے لیے توفیق کی ضرورت و اہمیت کو سمجھنا نہایت ضروری ہے، کیونکہ جیسے ہم نے ابھی سنا کہ اللہ کی توفیق کے بغیر کوئی چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی ممکن نہیں ہوتی. تو جب توفیق کی ضرورت و اہمیت کا یہ عالم ہو تو پھر اس کے بغیر اتنی بڑی سعادت کیسے حاصل ہو سکتی ہے کہ آدمی رمضان کی برکتوں کو سمیٹ سکے. توفیق کے حوالے سے اگرچہ گزشتہ خطبے میں کچھ بات ہوئی تھی، تھوڑی سی بات ہوئی، مگر آج کے خطبے میں مزید اس کا تھوڑا سا ذکر کریں گے اور توفیق کی حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. اور توفیق کی تعریف جیسے کہ گزشتہ خطبے میں ہم نے جانی کہ اللہ تعالیٰ کسی کو اپنی رضا اور خوشنودی اور جو کچھ اسے اپنے بندوں سے مطلوب ہے اس کے لیے راہ ہموار کر دے، اسباب مہیا کر دے، راستے آسان کر دے، دل میں محبت اور شوق پیدا کر دے
ہمت عطا کر دے اور اس کا کام آسان کر دے. توفیق کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے ہدایت عامہ اور حجت کی حقیقت کو بھی سمجھنا ہوگا تاکہ ان میں فرق کر کے توفیق کا مفہوم مزید واضح اور آسان ہو جائے. سب سے پہلے یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی تمام مخلوقات کو ہدایت عامہ سے نواز رکھا ہے. ایک ہدایت عامہ دنیا میں ضروریات زندگی کے حوالے سے ہے, جیسا کہ فرعون نے جب موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا فمر ربکما یا موسیٰ, کہ اے موسیٰ تمہارا رب کون ہے تم دونوں کا, موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کا. قال ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ھدی, تو فرمایا ہمارا رب وہ ہے کہ جس نے ہر چیز کو اس کی ایک ساخت شکل اور بناوٹ دی اور پھر اس کی رہنمائی دی, یعنی ہر چیز کو ایک خاص شکل عطا کی, ایک خاص بناوٹ دی, ایک شکل و صورت عطا کی, اسے قوت و صلاحیت دی, اسے صفت اور خاصیت دی, اور پھر اس کے استعمال کے اور اس سے استفادے کی رہنمائی بھی دی, راستہ بھی بتا دیا, طریقہ بھی سکھایا, جیسے انسان کو چلنا, مچھلی کو تیرنا اور پرندے کو اڑنا سکھایا. اور ایک یہ تو ہدایت عامہ ہے دنیا کی زندگی گزارنے کے حوالے سے, ایک ہدایت عامہ ہے آخرت کے حوالے سے کہ جس سے اللہ تعالیٰ نے صرف انسان کو نوازا ہے, اور وہی اس کا مخاطب ہے جس میں اللہ نے فرمایا انا ہدیناہ السبیل اما شاکر اما کفورا, ہم نے راستہ دکھا دیا ہے, اب وہ شکر والا راستہ اختیار کرے یا کفر والا, یہ اس کی مرضی ہے. یعنی حق و باطل اور صحیح اور غلط کی پہچان ہم نے انسان کو کروا دی ہے اس کی فطرت میں رکھ کر, کہ حق اور باطل کی صحیح اور غلط کی پہچان ہم نے انسان کی فطرت میں رکھ دی ہے, تو یوں ہم نے اسے راستہ دکھا دیا ہے, اسے عقل عطا کی ہے کہ جو اسے فعل کو دیکھ کر فاعل کے وجود کا پتہ بتاتی ہے, جو قدموں کے نشانات دیکھ کر چلنے والے کے وجود کا احساس دلاتی ہے, اور کائنات کو دیکھ کر خالق کے وجود کا یقین دلاتی ہے, اور پھر اس ہدایت عامہ کے بعد انسان کو ہدایت کے بلند درجے اور نسبتاً ایک خصوصی مرتبے سے نوازا جاتا ہے کہ جس سے اخروی کامیابی کے لیے دنیا کی زندگی کا تفصیلی تعارف کرایا جاتا ہے, اس کی رہنمائی دی جاتی ہے, رستہ بتایا جاتا ہے, اور وہ ہے انبیاء اور رسل علیہ السلام کو مبعوث کرنا, نہ کتابیں نازل فرمانا. انبیاء اور رسل علیہ السلام کو مبعوث کر کے, کتابیں نازل فرما کر کے انسان کی ہدایت اور رہنمائی کا اللہ تعالیٰ نے بندوبست فرمایا. یہ ہدایت عامہ ہے, نسبتاً ایک خصوصی ہدایت ہے, اور اس ہدایت کے بعد کہ جس کے پاس انبیاء علیہ السلام کا پیغام ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ پہنچے, آسمانی کتابوں کی تعلیمات اس تک پہنچ جائیں, تو پھر اس شخص پر حجت قائم ہو جاتی ہے, جس کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا, اور ہم عذاب دینے والے نہیں ہیں جب تک کہ ہم اپنا رسول اور پیغمبر نہ بھیج دیں. حجت تمام ہو گئی, اس کے بعد اصولی طور پر تو انسان کو کسی مزید ہدایت کی ضرورت باقی نہیں رہی, لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت, اس کے فضل و کرم کی انتہا نہیں. حجت تمام ہونے کے باوجود
کہ جتنی اخروی کامیابی کے لیے انسان کو ہدایت و رہنمائی کی ضرورت تھی اتنی ہدایت و رہنمائی عطا کرنے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت اور فضل و کرم کے دروازے بند نہیں کیے، بلکہ انسان کے لیے ایک خصوصی انعام، فضل و کرم اور توفیق کا راستہ اللہ تعالیٰ نے سلسلہ جاری کر دیا کہ جو لوگ اس بنیادی ہدایت سے مستفید ہوتے ہوئے اللہ کی طرف بڑھیں گے انہیں اللہ تعالیٰ ایک خصوصی انعام سے نوازتا ہے۔ جو کوئی جس قدر اللہ تعالیٰ کی طرف بڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ اس کے قریب ہو جاتے ہیں، جیسا کہ حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتے ہیں من تقرب الی شبرا تقربت الیہ ذراعا، جو شخص ایک بالشت میرے قریب ہوتا ہے میں ہاتھ بھر اس کے قریب ہو جاتا ہوں، اور ہاتھ انگلیوں سے لے کر کونے تک ہاتھ کہتے ہیں ذراع۔ پوری حدیث آپ کو معلوم ہے، جل کے آتا ہے میں دوڑ کے اس کی طرف آتا ہوں، یعنی انسان اپنی جدوجہد اور کوشش کے ساتھ جس قدر اللہ کے قریب ہوتا ہے اللہ اس کے قریب اس سے کہیں زیادہ ہوتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی ایک خصوصی عنایت ہے انسان پر، اللہ کا فضل ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اس خصوصی رحمت، فضل و کرم اور لطف و عنایت کی ایک صورت بھی یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کو توفیق سے نواز دیتے ہیں، اس کے لیے نیکی آسان کر دیتے ہیں، جیسا کہ فرمایا فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، جس نے اللہ کی راہ میں مال خرچ کیا، تقوی اختیار کیا، نافرمانی سے پرہیز کیا اور بھلائی کی تصدیق کی، اسے سچ مانا، ہم اس کے لیے راستے کی، آسان راستے کی سہولت دیتے ہیں اس کو۔ گویا کہ اللہ تعالیٰ نے نیکی کے اسباب مہیا کرنے کے بعد انہیں انسان کے لیے آسان بھی بنا دیا ہے۔ رمضان اپنی برکتیں لے کر آئے گا تو ان کے دنوں میں اس سے مستفید ہونے کے لیے، اس کی برکتیں سمیٹنے کے لیے اللہ تعالیٰ شوق اور لگن پیدا کر دیتا ہے، تڑپ پیدا کر دیتا ہے، پھر وہ رمضان المبارک کی سعادت سے مستفید ہونے کے لیے دل میں گھٹن اور انقباض محسوس نہیں کرتے، بلکہ اللہ تعالیٰ انہیں شرح صدر عطا فرما دیتا ہے، اور پھر وہ رمضان المبارک کے لیے اس کی برکتوں سے مستفید ہونے کے لیے خصوصی وقت نکالتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا یہ خصوصی فضل و کرم اور لطف و عنایت ان لوگوں کے لیے ہے جن کے دل میں نیکی کی تڑپ ہو، شوق ہو، لگن ہو، چاہت ہو، اور اس کا وہ عملی اظہار کرتے ہوئے نظر آئیں۔ اللہ تعالیٰ کا یہ خصوصی انعام ان لوگوں کے لیے ہے، اگر کوئی بے دلی سے، لاپرواہی، بے نیازی اور لاوبالی پن کے ساتھ رمضان مبارک گزارتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو کیا پڑی ہے کیسے انسان کو زبردستی توفیق بخشے، اور اس کے لیے رمضان مبارک سے استفادہ آسان کر دے، اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہے۔ اللہ کا طریقہ یہ ہے کہ جو انسان اللہ کے قریب آتا ہے اللہ کے اس کے قریب تر ہو جاتے ہیں، اور جو بے نیازی دکھاتا ہے، لاپرواہی دکھاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیتے ہیں، نولیہ ما تولیٰ۔ جدھر جانا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ادھر کہتے ہیں، قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے، ان سے کہہ دیجئے کہ میرے رب کو تمہاری کیا حاجت پڑی ہے، اگر تم اسے نہ پکارو تو اللہ کو کیا ضرورت ہے۔
اللہ تعالیٰ کا مال تجارت سستا، بے وقت اور بے حیثیت نہیں ہے، بلکہ بہت مہنگا ہے۔ جو اس سے اعراض کرتا ہے، بے نیازی دکھاتا ہے، اللہ اس کو زبردستی اپنا مال تجارت پیش نہیں کرتا۔ جیسا کہ حدیث میں آتے ہیں، الا ان سلعۃ اللہ غالیۃ، جان لو کہ اللہ کا مال تجارت بہت مہنگا ہے۔ الا ان سلعۃ اللہ الجنہ، جان لو کہ اللہ کا مال تجارت جنت ہے۔ آپ دنیا داری میں پڑے رہیں، ساری محنت و مشقت، ساری سائی و جہد، ساری صلاحیتیں دنیا کمانے کے لیے آپ کی صرف ہوں، تمام صلاحیتیں اس کے لیے آپ کی ہوں، اور جنت آپ چاہیں کہ آپ کو فری مل جائے، یہ انداز فکر اور طرز عمل درست نہیں ہے، قرآن و حدیث کے منافی ہے، مخالف ہے۔ یہ دنیا کی نعمتیں جو عارضی اور فانی ہیں، ادھوری ہیں، ناتمام اور ناقص ہیں، اور پوری کی پوری دنیا جسے متاع قلیل کہا گیا ہے، وہ اگر بغیر محنت کے اور بغیر عمل کے حاصل نہیں ہوتی، تو جنت جو کہ اللہ کے دیدار کے بعد سب سے بڑی کامیابی ہے اور سب سے بڑی نعمت ہے، وہ بغیر محنت کے اور بغیر عمل کے کیسے حاصل ہو سکتی ہے؟ ایسی سوچ، اس کو نادانی نہیں تو کیا کہیں گے؟ عمل کی ضرورت و اہمیت اور ترغیب و تاکید کے بیان میں قرآن و حدیث بھرے پڑے ہیں۔ جیسا کہ ایک جگہ فرمایا کہ جب اہل جنت جنت میں چلے جائیں گے تو ان سے کہا جائے گا، وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، تم اس جنت کے وارث اپنے اعمال کی وجہ سے بنے ہو جو تم دنیا میں کرتے رہے، اور وارث آپ جانتے ہیں کہ آدمی کسی چیز کا وارث تب بنتا ہے جب کوئی دوسرا شخص اسے چھوڑ کر ہمیشہ اس کے لیے رخصت ہو جائے، اور اس کی واپسی کا امکان ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے۔ دنیا میں وراثت کسی فوت شدہ شخص کی جائیداد کی ہوتی ہے، مگر آخرت میں اس کی صورت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ما منکم من احد الا هو له منزل فی الجنت و منزل فی النار، فرمایا کہ تم میں سے ہر ایک شخص کے دو گھر ہیں، ایک جنت میں اور ایک جہنم میں۔ فاما تدخل النار ورث اهل الجنت منزلا، جب کوئی ایک آدمی مر جائے اور مر کر جہنم میں چلا جائے تو اس کا گھر اہل جنت کی اس کے وارث بن جاتے ہیں۔ تو بات ہو رہی تھی عمل کی، کہ دنیا کمانے کے لیے عمل ہو، خوب محنت و مشقت ہو، اور جنت کے حصول کے لیے محض تمنا اور آرزو پر کفایت کر لینا، یہ ہماری زندگی کا بہت بڑا تضاد ہے۔ اپنے اس انداز پر اگر ہم خود ہی غور کریں تو حقیقت یہ ہے کہ اپنی اس نادانی پر تنہائی میں بھی سر شرم سے جھک جائیں۔ کچھ ایسی ہی سوچ رکھنے والوں سے شاعر یوں مخاطب ہوتا ہے کہ ترجو النجاۃ ولم تسلک طریقتہا ان السفینۃ لا تجری علی الیبسی، تم نجات اور کامیابی کے امیدوار ہو مگر اس کا طریقہ اور راستہ اختیار نہیں کرتے، جان لو کہ کشتی کبھی خشکی پر نہیں چلا کرتی۔ اور قرآن پاک میں اس انداز فکر کی یوں مذمت کی گئی ہے، اللہ فرماتے ہیں، لیس بامانیکم ولا امانی اہل کتاب، جنت اور کامیابی تمہاری خواہشوں پر اور اہل کتاب کی خواہشوں پر موقف نہیں ہے کہ محض خواہش کر لی اور تمہیں جنت مل گئی اور کامیابی مل گئی۔ من یعمل سوءا یجزا به، جو برائی کرے گا وہ اس کا بدلہ پائے گا، اس کا پھل پائے گا۔ ولا یجد من دون اللہ ولیا ولا نصیرا، اور اللہ کے مقابلے میں اپنے لیے کوئی حامی اور مددگار نہ پائے گا۔
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. اور جو نیک عمل کرے گا خواہ مرد ہو یا عورت بشرطے کہ وہ مومن ہو تو ایسے ہی لوگ جنت میں جائیں گے اور ان کا ذرہ برابر بھی ان کی حق تلفی نہ ہوگی. اور ایک دوسرے مقام پر اللہ فرماتے ہیں فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربہ احدا. جو اللہ کی ملاقات کا امیدوار ہے اسے چاہیے کہ عمل صالح کرے اور اپنے رب کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک نہ ٹھہرائے, اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. رمضان المبارک سے استفادے کے حوالے سے ہمارا سب سے بڑا مسئلہ توفیق کا مسئلہ ہے. ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہمیں اللہ کی توفیق حاصل ہے یا نہیں. توفیق کے ظاہری اور حسی اسباب تو موجود ہیں کہ ایک تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی مہلت عمر عطا کی کہ ہم نے رمضان المبارک پا لیا, یہ بھی ایک توفیق ہے اللہ کی, ظاہری اور حسی توفیق ہے. اللہ نے ہمیں صحت و تندرستی عطا فرمائی, ہوش و حواس قائم ہیں, وسائل دستیاب ہیں اور کسی قسم کی ممانعت اور رکاوٹ بھی نہیں ہے. یہ تو توفیق کے ظاہری اسباب ہیں, حسی اسباب ہیں, مگر جاننا یہ ہے کہ کیا ہمیں توفیق کے معنوی اسباب بھی حاصل ہیں. معنوی توفیق کو سمجھنے کے لیے ہمارے سامنے صحابہ کرام کی ایک بہترین مثال موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ صحابہ کرام کو مخاطب کرتے ہوئے فرماتا ہے ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان اولئك هم الراشدون. مگر اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ایمان کو محبوب بنا دیا ہے, ایمان کو تمہارے دلوں کی زینت بنا دیا ہے, یعنی تمہارے دلوں کو پسند ہے, اور کفر و فسق اور نافرمانی سے تم کو متنفر کر دیا ہے. اولئک هم الراشدون, ایسے ہی لوگ راست رو ہیں. فضل من اللہ ونعمہ واللہ علیم حکیم, اور یہ اللہ کا خصوصی فضل ہے, اس کا انعام ہے, اس کی نعمت ہے, اللہ علیم و حکیم ہے. نیکی کے ظاہری اسباب کے ساتھ اگر کسی انسان کی دلی کیفیت ایسی نہیں ہے کہ اس کے دل میں ایمان محبوب ہو, کام سے زیادہ محبوب ہو, دنیا سے زیادہ محبوب ہو, اس کے دل کی زینت ہو, کفر فسق اور نافرمانی اس کو ناپسند ہو, اس سے نفرت ہو, اگر دلی کیفیت یہ نہ ہو اس کا مطلب یہ ہے اس کی توفیق حاصل نہیں ہے. ہم میں سے کس کو نیکی کی توفیق حاصل ہے اور کس کو نہیں ہے, ہر آدمی اپنے اپنے گریبان میں جھانک کر اسے دیکھ لے کہ اس نے اس مبارک مہینے کی سعادتیں سمیٹنے کے لیے کتنا وقت صرف کیا ہے اور دنیا داری میں کتنے وقت لگایا ہے. رمضان مبارک ایک موقع غنیمت ہے, اسے موقع غنیمت ہی جاننا چاہیے. مال و دولت کی محبت یقیناً انسان کے دل میں بہت شدید ہے, وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, انسان مال و دولت کی محبت میں بہت ہی سخت ہے, بہت ہی شدید ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کتنا شدید ہے مال و دولت کی محبت ہمارے دلوں میں کہ اس کے لیے ہم رمضان المبارک کی برکتوں اور سعادتوں کو بھی قربان کرنے کو تیار ہیں, اسے نظر انداز کر دیتے ہیں. مگر ضرورت ہے اپنے اس انداز فکر پر نظر ثانی کرنے کی کہ ہم اور نہیں تو اپنی مہلت عمر کو ہی اس کا ہی حساب لگا لیں. یقیناً کسی کے پاس حساب نہیں ہے, ایک لمحے کی گارنٹی بھی نہیں ہے. اگر انسان موت کو یاد کرے اور یہ سوچ لے کہ شاید زندگی میں یہ دوبارہ موقع نہ ملے تو شاید مال کی محبت میں تھوڑی سی کمی آ جائے. دین اور دنیا میں
क्या फ़र्क है, किसके लिए कितनी मेहनत करनी चाहिए और किसको तरजीह देनी चाहिए, इसकी जो कुरान और हदीस में बेशुमार मिसालें हैं। मगर एक हदीस है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रदी अल्लाह ताला बयान करते हैं, इमर अलिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वनहनु नुआलिजु खुसलना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास से गुजरे, तशरीफ़ लाए, हम अपने बोसीदा घर को मरम्मत कर रहे थे। फ़क़ाल मा हज़ा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देख कर फरमाया, ये क्या कर रहे हो, ये क्या हो रहा है। फ़क़ुल तो कद वहा, मैंने इस किया कि बोसीदा हो गया है, टूट फूट का शिकार है। फ़नहनु नुस्लिहु, इसकी मरम्मत कर रहे हैं, इसको दुरुस्त कर रहे हैं। फ़क़ाल मा अरल अम्रा इल्ला आजला बिदालिक, फरमाया मैं नहीं समझता, मैं समझता हूँ कि मामला इससे भी ज़्यादा जल्दी है। यानी इंसान, वो साहबा किराम मकान नया नहीं बना रहे थे, उसकी जेब व जीनत नहीं, नक्शो नगार नहीं कर रहे थे, बल्कि जो टूट फूट का शिकार था उसे दुरुस्त कर रहे थे, और वो भी बांसों की तिनकों का बना हुआ था। उसके दुरुस्त करने पर, उसकी मरम्मत करने पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम इस मकान के बनाने में लगे हुए हो, मौत इससे भी पहले है। जब तक हकीकत यह है कि मौत आखिरत इंसान को अपनी उम्र का हिसाब नहीं लगाता, ये नेकी की तौफीक मिलना बहुत मुश्किल है और इसका समझ आना भी बहुत मुश्किल है। ताहम दुआ है कि अल्लाह ताला हमें जितना भी बाकी दिन रह गए हैं उससे ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तफ़ेद होने की तौफीक बख्शे। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह।